جی السلام علیکم. یہ 349 ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات ہے. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس لکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. آج کا موضوع سیاست ہے، اور وہ بھی گرما گرم آل پارٹیز کانفرنس. میں تو اسے آل پریزنرز کانفرنس کہوں گا، کیونکہ کچھ عدالتوں میں پیشیاں بھگت رہے ہیں، ضمانتوں پہ ہیں، کچھ اندر ہیں، شاید کچھ اندر جانے کی تیاریوں میں ہوں. بطور اسے یہی نام دوں تو مناسب ہوگا، آل پریزنرز کانفرنس، کیونکہ ان میں سے کوئی بھی نیکسٹ وکٹم ہو سکتا ہے. کیس تو سب پہ بنے ہوئے ہیں یا پھر فائلیں بنی ہوئی ہوں گی. اب دیکھیں، اگر یہ کوئی عوام کے لیے بھی ایجنڈا سامنے رکھتے، مہنگائی کا، الیکٹریسٹی بل کا، چینی کا، لا اینڈ آرڈر کا، تو شاید ان کے پلڑے میں عوام کا وزن بھی آ جاتا. لیکن فی الحال ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ اس گورنمنٹ کو ڈی اسٹیبل کیا جائے یا ریموو کیا جائے. اس میں شاید عوام کی خواہش شامل ہو یا نہ ہو، لیکن ان سیاسی لیڈران کی خواہش شامل ضرور ہے. ان کی باتوں سے لگتا ہے کہ عوام کا دکھ درد رکھتے ہیں، لیکن کاش کتنا ہی اچھا ہوتا اگر یہ اپنے ایجنڈے میں 4-5 یہ چیزیں رکھ کے پھر گورنمنٹ کو الٹیمیٹم دیتے، پرائسز ریورسل کا، پرائسز کنٹرول کا، تو شاید کچھ بات بنتی. جہاں تک مہنگائی کا عالم ہے، وہ تو سچ ہے کہ جو گروسری 700-800 میں آتی تھی اب وہ 1500-1600 روپے میں ہے، یعنی ہر چیز کی قیمت ڈبل ہے. مجھے یاد ہے جب میں نے سپر سٹور کا بزنس شروع کیا تھا تو چنے کی دال 28 روپے کلو تھی. یہ 2001-2002 کی بات ہے. چاول 32 کے تھے، گھی کا پیکٹ 60 کا تھا، 10 کلو آٹا میرا خیال ہے 110 کا تھا شاید، اور کولڈ ڈرنک میرا 40 کی تھی. باقی بھی اسی طرح چیزیں، میرے پاس کچھ انفارمیشن ریٹرن پڑی ہوئی ہے، کبھی بائی ڈیٹ، بائی پروڈکٹ، بائی پرائس پیش کروں گا. تو آج اگر اس کا مقابلہ کیا جائے، تقابل کیا جائے، تو وہی چینی جو 30، 32، 28 تھی 100 سے اوپر ہے، وہی دال جو 28 تھی 160 سے اوپر ہے. سب سے مہنگی راجمہ کی دال 65 اور دال ماش سفید یہ 68، 60، 65 کی ہوتی تھی. آج کل یہ دونوں دالیں 270 روپے کلو کے قریب ہے. آئل اور گھی کا پیکٹ 250 سے 260، 265 کے قریب ہے. کولڈ ڈرنک 100 کی ہو چکی ہے. یاد ہے مجھے چیری بلاسم کی ڈبیا بڑی پالش کی 35 کی اور چھوٹی 18 روپے کی تھی. آج میرا لے بڑی 130-35 سے اوپر ہے.
सर्फ एक्सेल डिटर्जेंट हाफ kg 95 का, और kg शायद 190 का था, या 100 का था, छोटा बड़ा 190 195 का था। अब इसकी प्राइस भी 3 गुना बढ़ चुकी है। यही हाल पैम्पर्स का है, यही हाल बच्चों के दूध का है, यही हाल शैम्पू का है। हाँ, दुकानदार का प्रॉफिट मार्जिन कम हो गया। असल कमाई मल्टीनेशनल कंपनियां कर रही हैं, जिनमें सरफरिस्त वॉल्स कह सकते हैं, यूनिलीवर कह सकते हैं, रैकेट एंड कोलमैन कह सकते हैं, प्रॉक्टर एंड गैम्बल्स कह सकते हैं। एड्स के ज़रिए इन्होंने लोगों पे सखर किया हुआ है। हर बॉटल में वही शैम्पू है, लेकिन 6 6 7 7 8 8 फ्लेवर है। ये हेयर स्ट्रेटनर है, ये एंटी डैंड्रफ है, ये 2 in 1 है, ये सिल्की है, ये ऑयली है, ये आलमंड है। एक्चुअली ऐसा कुछ भी नहीं है। दुकानदार की मजबूरी है कि उसने हर वेरिएंट रखना है। हर वेरिएंट की 6 6 बॉटल भी रखेगा तो 9 वेरिएंट की 54 बॉटल वो रखेगा, और अगर यही 1 2 वेरिएंट होगा तो वो 12 बॉटल रखेगा। बात प्रोडक्ट की तरफ चली गई। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस से शुरू हुई थी, लेकिन जो उसमें शुरका थे उनकी कोई फेस रीडिंग प्रॉपर नहीं थी। लगता था कि कुछ खानापुरी है, कुछ मजबूरी है, या ये भी हो सकता है कि किसी ने कहा हो कि आइए जनाब बैठिए, कुछ तो कीजिए। ऐसे भी होता है। इन सब को पता है अपोजिशन वालों को कि क्या होता है और कैसे होता है। अब तो शायद पीटीआई को भी समझ आ गई होगी। उनको भी 2 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है गवर्नमेंट में। जब गवर्नमेंट से बाहर थे तो उनको काफ़ी चीज़ों का नहीं पता था, लेकिन अब आवाम को अगर आटे दाल चीनी का भाव पता चल गया है तो पीटीआई को भी पाकिस्तानी सियासत का पता चल गया होगा कि ये ऊँट किस करवट बैठता है, क्या मजबूरियाँ हैं। क्योंकि जो पुराने मुलाजिम थे वो 1 रुपया जेब खर्च मांगते थे, उनको 8 आने मिलता था। नया मुलाजिम मिल गया 4 आने जेब खर्च वाला। अब जब वो देखता है कि मेरा इसमें गुजारा नहीं, आवाम के पास जाना है, मैंने वोट लेने हैं, अब वो भी तकाज़ा करता है कि मेरा जेब खर्च बढ़ाओ। जेब खर्च से मुराद इख्तियारात हैं जो आगे अवाम को मुंतकिल करने हैं, सब्सिडी की शक्ल में या प्राइस कम होने की शक्ल में। तो जब उनको जवाब मिलता है तो ज़ाहिर है वो भी फिर परेशान होते हैं। उनको भी पता चलता है कि साबका गवर्नमेंटों की क्या मजबूरियां थी। हमारी मुअज़्ज़ज़ अदालतों में जिस तरह केसों के फ़ैसले होते हैं वो भी अपनी मिसाल आप होते हैं। इसलिए कोई अपोजिशन लीडर डरता हुआ केस अदालत में भी लेके नहीं जाता। आगे अब देखिए क्या होता है, अल्लाह करे को बेहतरी हो। जब तक अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद मौजूद हैं, पाकिस्तान को कोई ख़तरा नहीं। ये जो भी हो रहा है ये सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान की जो सालमियत के अदारे हैं उनको कमज़ोर करने की साजिश होती है। ख़्वाह वो हुकूमती पार्टी नारा लगाए या अपोजिशन कहे। अगर पीटीआई कहती थी एम्पायर की उंगली
تو وہ بھی اشارہ غلط تھا، اور اگر یہ لوگ سلیکٹڈ کہتے ہیں تو وہ بھی اشارہ غلط ہے۔ اس طرح کے جملوں سے اجتناب کرنا چاہیے، اس سے ہمارے جو قومی سالمیت کے ادارے ہیں، یہ بیان، یہ نعرے اچھے نہیں ہیں، ان پہ سینسر ہونا چاہیے، ان پہ پابندی لگنی چاہیے۔ ہاں، ووٹ کو عزت دو، یہ بھی نامناسب ہے، اس کا نیم البدل کچھ اور بھی ہونا چاہیے۔ پتہ نہیں یہ کام کہاں جا کے رکے گا، بار طور دیکھیے آگے آگے ہوتا ہے کیا، کیونکہ سینٹ کے الیکشن سے پہلے جو بھی ہونا ہے وہ ہونا ہے۔ ان کو ڈر ہے کہ پی ٹی آئی کی اگر سینٹ میں اکثریت ہو گئی تو یہ قومی اسمبلی اور سینٹ سے کوئی بھی بل پاس کروا لیں گے۔ یہ جو بھی ہو رہا ہے وہی ہو رہا ہے جو الیکشن سے پہلے نواز شریف کے ساتھ ہوا تھا۔ پاکستان کے لیے جو بھی ہو اچھا ہو، قومی اداروں کے لیے جو بھی ہو اچھا ہو، سیاستدان آتے جاتے رہیں گے، یہ ملک باقی رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، اپنا دوستوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔